السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ویلکم ٹو ایچ ٹی ایم ایل اسینشیل ٹریننگ ان اردو پارٹ 14. اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آئی فریم ٹیگ کیا ہے اور آئی فریم ٹیگ کو آپ کیسے یوز کر سکتے ہیں ویب پیجز میں. آئی فریم کے ذریعے آپ کوئی بھی اپنا ویب پیج, جو آپ کا اپنا ایک ویب پیج ہے, اس کو آپ اپنے کسی بھی دوسرے ویب پیج میں انکلوڈ کر سکتے ہیں. یاد رکھیے ہمیشہ کہ اگر آپ کسی دوسرے کا ویب پیج یوز کرنا چاہتے ہیں تو اس کی پرمیشن کے بغیر یوز مت کریں. اگر اس کی پرمیشن ہے تو آئی فریم کے اندر آپ کسی کا ویب پیج یوز کر لیں. ادروائز اگر آپ اپنا ہی کوئی دوسرا ویب پیج یوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے کسی دوسرے ویب پیج میں یوز کر سکتے ہیں. خیر, سٹارٹ کرتے ہیں. آئی فریم کا ٹیگ ہے آئی فریم اوپننگ اور آئی فریم کلوزنگ ٹیگ. ٹھیک ہے, اب اس میں دو چیزیں ہیں کہ آپ نے آئی فریم اوپننگ ٹیگ میں ایڈ کرنا ہے ایس آر سی ایٹریبیوٹ. ایس آر سی سورس ایٹریبیوٹ آ گیا. اس ایٹریبیوٹ میں آپ نے اس ویب پیج کا لنک دے دینا ہے. جیسے میں اپنی ہی ایک ویب سائٹ ہے لرن ایزی کوڈ ڈاٹ کام, اس کا میں نے لنک دیا. پھر دو چیزیں آپ نے اور دینی ہیں, وہ ہیں width اور height, دو attributes. تو width is equal to 500 and height is equal to 700 کر دیتے ہیں. آپ ویب پیج ریفریش کیا ہم نے اپنا تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے آئی فریم آ گیا, اور اس آئی فریم میں, اس فریم میں 500 by 700 width میں دیکھیں پورا ویب سائٹ اوپن ہو گیا. یہ دیکھیں, تو اس کا اگر آپ فار ایگزامپل ہائٹ کم کر دیں گے, 450 کر دیا, ریفریش کریں تو دیکھیں یہ 500 بائی 450 میں پورے اس میں آپ کا جو ہے وہ ویب پیج اوپن ہو گیا. ٹھیک ہے نا, تو اس طرح آئی فریم میں یہ لوڈ ہو رہا ہے تو تھوڑا سا ٹائم لے گا, یہاں پہ اوپن ہو جائے گا. تو اس طرح آئی فریم یہ دیکھیں اوپن ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس طرح یہ دیکھیں پورا ویب سائٹ یہاں پہ اس فریم میں اوپن ہو گیا پورا ویب پیج. تو اس طرح کوئی بھی ویب پیج کا لنک آپ اپنے کسی دوسرے ویب پیج کا لنک کسی دوسرے ویب پیج میں شو کروانا چاہیں, کسی ایک ویب پیج میں دوسرے ویب پیج کا پورا کانٹینٹ شو کروانا چاہیں, تو آپ آئی فریم یوز کر سکتے ہیں. آئی فریم اوپننگ ٹیگ, آئی فریم کلوزنگ ٹیگ, پھر اس میں ایٹریبیوٹس سورس ویڈتھ اور ہائٹ, یہ تینوں ایٹریبیوٹس اور ان کے ویلیوز مینشن کر کے آپ اس طرح ویب پیج شو کروا سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, ویڈیو کو لائک کیجئے, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ میں اپنی رائے لازم دیجئے. شکریہ, بہت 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 شکریہ.